बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरी ज़ुबान। आज मुल्की सूरत हाल के बारे में बात करेंगे। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो कि फार्म 47 वाले हैं, असल में हारे हुए जो कैंडिडेट हैं, ये भी बदकिस्मती पहली दफ़ा हुआ है कि पाकिस्तान में अवाम ने जिसको रिजेक्ट कर दिया है, पहले तो सिलेक्ट होता था, जिसको रिजेक्ट कर दिया अवाम ने वो भी वज़ीर आज़म बन गया है। और सबसे बड़ी डेवलपमेंट कि इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो दरख्वास्त है वो मुस्तरद कर दी है मखसूस नशिस्तों के बारे में। क्योंकि ये आपको मैं ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ, ये सारा फैसला इसलिए किया गया है कि अगर ये मखसूस नशिस्तें पीटीआई यानी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को अगर दे दी जाती पंजाब, मरकज़ और खैबर पख्तूनख्वा में, तो उनके सदर के इंतखाब के लिए नंबर पूरे थे। सदर मुमलकत आसिफ जरदारी का बनना नामुमकिन था अगर पीटीआई को ये मखसूस नशिस्तें मिल जाती। और उससे बड़ा समझ लें कि ये खिलवाड़ ये किया है कि इलेक्शन कमीशन ये फैसला करना चाहता है कि ये जो नशिस्तें हैं जो कि पीटीआई को मिलनी चाहिए थी, ये दूसरी जमातों में बांट दी जाएं। और वैसे ही वो, अब मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं क्या कहूँ, कि खैबर पख्तूनख्वा में जो समझ लें कि 25-30 नशिस्तें मिलनी हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी कि पीटीआई को, अब वो दूसरी जमातों में बांट दी जाए। सुबहान अल्लाह, जन के उनके कैंडिडेट तो जीते नहीं, उनसे ज्यादा उनके नशिस्तें दे दी जाए। तो ये असल में टोपी ड्रामा हो रहा है कि आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट इस फैसले को रिजेक्ट करेगी और बाद में हीरो बनने की कोशिश करेगी। लेकिन अवाम अब इनके झांसे में और इनकी बातों में आने वाले नहीं है और ना ही इनको हीरो समझते हैं। हमारी अदलिया, मैंने बार बार कह रहा हूं कि हमारी जो अदलिया है ना, वो समझने के लेट गई है। अवाम के हकूक इस मुल्क में आप जितने भी सुमोटो लिए हैं, हमारी अदलिया ने लिस्ट बनाकर देख लें। शाहजेब कत्ल केस, ठीक है, उसके अलावा नाज़िम जोशी कत्ल केस, वालीम 10 देख लें, करप्शन के केसेस देख लें, जितने भी केसेस आप उठा के देख लेंगे कत्ल के, आपको किसी भी जगह पे मजलूम की दाद रसी होती नजर नहीं आएगी। आखिर में आपको जो जालिम है वो मौजें करते हुए नजर आएंगे। शाहजेब कत्ल में शाहरुख जितोई जिस तरह बरी हुआ और जिस तरह अपनी सारी जो जितना सा वो जेल में भी रहा, जेल में तो रहा ही नहीं, प्राइवेट अस्पतालों में जिस तरह उसने अपने साल गुजारे हैं वो सभी को पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह अपना जो एक नोटिस लिया था सुप्रीम कोर्ट ने, मशहूर ज़माना जो कत्ल हुआ था खैबर पख्तूनख्वा के रानवार ने जो किया था कत्ल, तो क्या बना उसका? कुछ भी नहीं बना। तो कहने का मतलब यह है कि अब आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट जब इलेक्शन हो जाएगा, सदर बन जाएगा, उस वक्त ये नशिस्तें पीटीआई को दी जाएंगी। तो उस वक्त देने का क्या फायदा? जितना मर्जी ये जोर लगा लें। आज आप लोगों ने देखा होगा कि असम्बली में असद कैसर की तकरीर और गौहर यू का जो फर्जंद है उमर यू, उसकी तकरीर, और उसके बाद जो पीटीआई का चेयरमैन है, समझ कि वो बोलने नहीं दे रहे। उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही है कि समझ कि जो ज़ाहिर है कि जीते हुए उम्मीदवार होता है तो उसका जो दबंग अंदाज से बोलता है और तकरीर करता है। और उन्होंने ललकारा है आज समझ लगे सभी को कि हम डरने वाले नहीं हैं और ना ही झुकने वाले हैं। तो ये हुकूमत जो है ये शुरू से ही समझ लें कि बैक फुट पे चली गई है। और असम्बली में जब तकरीरें हो रही थी तो ये तारीख में पहली दफ़ा आप लोगों ने देखा होगा कि हिस्बे इख्तलाफ उमूमत जाती है तो हिस्बे इक़्तिदार के जो लोग थे वो तकरीबन सभी छोड़ के चले गए थे।
تو ان لوگوں نے کیا اجلاس چلانی ہے اور کیا انہوں نے حکومت چلانی ہے، اور یہ حکومت میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ سال 1.5 سال کی مہمان ہے۔ 2025 میں الیکشن ہوں گے دوبارہ۔ اس کی وجہ ہے کہ یہ فارم 45 پر نہیں آئیں گے، جو کہ پی ٹی آئی والے کوشش کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں کہ فارم 45 کے ذریعے جو جیتے ہوئے ہیں وہ اکٹھے کر لیں۔ حالانکہ سپریم کورٹ چاہے تو یہ 2 ماہ میں 3 ماہ میں اس کا فیصلہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ نہیں کریں گے کیونکہ اس سے مزید جگ ہنسائی ہوگی اور دنیا میں سمجھ کے مزید بدنامی ہوگی۔ تو میاں نواز شریف صاحب بھی فارم 47 کے ذریعے جیتے ہوئے ہیں، تو مسلم لیگ نون کے جتنے ہیں، اپنا شہباز شریف ہیں، مریم جو سمجھ لے کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا دونوں فارم 47 والے ہیں، ہارے ہوئے جس کو عوام نے ریجیکٹ کر دیا ہے وہ پاکستان پر مسلط کر دیے۔ تو میری درخواست ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ان لوگوں میں کیا خوبی دیکھی ہے ہمارے اداروں نے، کہ ماضی میں ہمارے انہی اداروں نے والیوم 10 میں ان لوگوں کی کرپشن کے بارے میں بتایا، اور باجوہ صاحب کیا خود آن دا ریکارڈ بیان ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کے 350 تقریباً پراپرٹیز بیرون ملک ہے۔ تو اسی طرح اپنا سندھ میں جس طرح کرپشن ہوتی رہی اور ظاہر بلوچ عوام سے لوٹ کر کس طرح سیاستدانوں کو نوازتا رہا، اور ایک جو ماڈل ہے ایان علی کس طرح ملک کا جو پیسہ ہے ڈالر بیرون ملک لے جاتے رہے، تو بھئی یہ ملک کو کس طرح چلا سکتے ہیں؟ یہ سمجھے کہ کمپنی نہیں چلے گی، بالکل ہی ان لوگوں سے پاکستان چلنے والا نہیں ہے۔ اور دوسری طرف اب پی ٹی آئی نے بہت اچھی موو کی ہے میرا خیال میں، کہ جو انہوں نے تمام جماعتوں سے روابط بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے، جس میں اختر مینگل ہے، محمود اچکزئی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ہیں ساتھ میں، اور کراچی کے جی ڈی اے پیر پگاڑا صاحب، ان سب سے رابطہ شروع کر دیا ہے۔ کیونکہ اب اس میں بھی آپ سمجھ لیں کہ جس طرح بلاول نے طنز کیا ہے اپنا پی ٹی آئی پہ اور محمود اچکزئی پر بھی، ماضی میں آپ کل تک کیا کہتے رہیں؟ آپ کی والدہ ماجدہ کی سمجھے کہ برہنہ تصویریں جو لوگ پھینکتے رہے ہیں، آپ لوگوں نے ان کے ساتھ الائنس کر لیا، اتحاد کر لیا، آپ کو اس چیز کی بھی شرم نہیں آئی، لیکن کوئی بھی اولاد یہ برداشت نہیں کر سکتی، اقتدار کے آپ لوگ بھوکے ہیں۔ آپ نے سمجھا کہ پیپلز پارٹی کا جو ایک پنجاب میں مین ہولڈ تھا اس کا سمجھا کہ ستیہ ناش کر دیا ہے۔ اب رہی صحیح کسر یہی مسلم لیگ نون کر رہی ہے۔ تو میں کم از کم اس میں بہت ہی مجھے سمجھ لے کہ سوچتا ہوں کہ اچھے لوگ ہیں مسلم لیگ میں، بہت ہی اچھے لوگ، محب وطن لوگ ہیں۔ تو جس طرح اب مسلم لیگ کو، نواز شریف کو خود اپنے علاوہ، اپنے بھائی اور خاندان کے علاوہ کوئی نظر نہیں آتا، تو پارٹی میں بڑے اچھے اچھے لوگ ہیں جن کو جوید ہاشمی جیسے لوگوں کو انہوں نے سائیڈ لائن کر دیا، کہ جو کہ ہر مشکل وقت میں پارٹی کے ساتھ کھڑا رہا، کیونکہ یہ لوگ چاہتے ہی نہیں کہ پارٹی کے جو لوگ ہیں، وفادار لوگ ہیں، وہ ابھر کر آگے آئیں، کہ ان کو ڈر اور خوف ہو جاتا ہے۔ جس طرح پہلے دور میں آپ دیکھیں کہ جو بادشاہ ہوتے تھے ان کو ڈر اور خوف رہتا تھا کہ وہ کسی کو بھی آگے دینی لوگ اور جو اچھے لوگ تھے ان کو پرپنٹ نہیں دیتے تھے، ان کو سزائیں دے کر یا پھانسیاں لگا کر سمجھ کے فارغ کر دیتے تھے۔ تو پہلے دور میں بھی یہی چلتا تھا، لیکن اب دور جدید آ گیا ہے، ان لوگوں کو اپنے علاوہ کوئی نظر نہیں آ رہا، جس کی وجہ سے یہ پارٹی سمجھ کے دن بدن نیچے جا رہی ہے۔ اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ جماعتیں، خاص کر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ختم ہو جائے گی، اور نئی جماعت مارز وجود آئے گی، اور وہی سمجھ لیں کہ اب عمران خان کا مقابلہ کرے گی۔ ایک دفعہ تو کم از کم عوام جو عمران خان کو ضرور آزمائیں گے، جب وہ ڈیلیور نہ کر سکا تو پھر آنے والے دنوں میں کوئی نہ کوئی صورتحال بہتر نظر آئے گی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنا رحم فرمائے اور اس مشکل اور کٹھن دور سے ہمیں نکالے،
اور بجلی جس طرح یہ مہنگی کر رہے ہیں اور کھانے پینے کی ہر اشیاء، رمضان مبارک آنے والا ہے، تو اب ایک بات وائرل ہو رہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو شناختی کارڈ ہے اس کی قیمت تو 10 لاکھ ہو گئی ہے، کیونکہ صحت کارڈ وہاں پر شروع ہو گیا ہے، اور پاکستان میں جو پنجاب ہے تو یہاں پر وہ قیمت 10 کلو آٹا۔ سبحان اللہ، ان لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اللہ ہی خیر کرے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔